بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں سب پنجاب کے پیرنٹس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم 1 فروری سے سکولوں کو کھولنے جا رہے ہیں, اور میں ان کو گارنٹی سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے پوری پوری اس کی تیاریاں کی ہوئی ہیں, ایس او پیز کو فالو کرنے کی. ہم نے سکولز کو جتنا بھی تیار کر سکیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے ٹیچرز کے لیے, سارے ہم لوازمات جو ہیں وہ پورے کر رہے ہیں. سو میری سب پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو سکول بھیجیں. جو بھی سکول میں آئے گا, میری صرف پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ماسک کے بغیر نہ بھیجیں, اور اگر بچے کو کھانسی ہے, نزلہ ہے, زکام ہے, اس بچے کو بھی سکول نہ بھیجیں. 1 فروری سے انشاءاللہ تعالی ہم ایک سکول انرولمنٹ کیمپین شروع کرنے جا رہے ہیں. ایک بھرپور کیمپین ہوگی یہ, جس کے اندر ہم جو بچے سکولوں سے جا چکے ہیں کووڈ کی وجہ سے, ان کو واپس ہم نے سکول لے کر آنا ہے. جو بچے سکول نہیں جا رہے, ان بچوں کو بھی ہم نے سکول لے کر آنا ہے. ایک بھرپور کیمپین سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ چلانے جا رہا ہے. اس کے اندر ہمارے اے ای اوز انوالو ہوں گے, ہمارے سی اوز انوالو ہوں گے, ہماری سکول کاؤنسلز جو ہم نے کب کی بنائی ہوئی ہیں, جنہوں نے کبھی کوئی کام میرے خیال سے زیادہ نہیں کیا, ان کو انوالو کریں گے. ان سب چیزوں کو پرسنلی میں خود مانیٹر کروں گا. اس دفعہ ہم نے جو کیمپین چلا رہے ہیں, میں آپ کو ایک چیز اس کی بہت ضروری بتاؤں کہ اس دفعہ یہ ریزلٹ اورینٹڈ کیمپین ہوگی. یہ وہ کیمپین نہیں ہوگی کہ کیمپین چلائی, ہم نے سارے لوازمات کیمپین کے پورے کیے اور اینڈ پہ پوچھا نہ گیا کہ کیا ریزلٹ اس کا تھا, اور جن جن کی رسپانسبلٹیز لگائی جائیں گی ان سے پوچھا جائے گا کہ انہوں نے اگزیکٹلی کتنے بچے وہ سکول لے کر آئے ہیں, کیا کیا ریزلٹ ان کے تھے جن جن کی ڈیوٹیز لگائی جائیں گی. سو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس ساری کیمپین کو انشاءاللہ تعالی اس دفعہ میں خود مانیٹر کروں گا اور دیکھوں گا کہ کیا ریزلٹس آ رہے ہیں. ہماری پوری کوشش ہے کہ بچے جو ہیں وہ واپس سکولوں میں آئیں, مگر ہم سب کو مل کے یہ کرنا پڑے گا. صرف حکومت یہ نہیں کر سکتی. میں ماں باپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, میں ٹیچر سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, میں اے ای او سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, میں سب سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ سب اپنا حصہ ڈالیں اس کیمپین کے اندر, اور انشاءاللہ تعالی اس کو کامیاب بنائیں.